اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ امام حسین علیہ السلام، فور عالمی چینل کربلا مقدسہ کے آن لائن ٹرانسمیشن پروگرام فطرس میں حاضر خدمت ہے۔ اگر آپ بھی ہماری آواز سماعت فرما رہے ہیں تو ضرور کال کر کے اپنے مولا سے درد دل فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضور، اس وقت آپ کی آواز کربلا مقدسہ میں ہے، زیارت اور دعاؤں کا نذرانہ پیش کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا باب اللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم شعلہ کرب و بلا، السلام علیکم، السلام علیکم امام جعفر صادق علیہ السلام۔ حالت سے پوچھ سکتا ہوں اپنے ماں باپ بہن بھائی حسن امام محمد الہی امین فرمائے، میرے ماں باپ کے گناہوں کو بخش دے، میرے نگار میں گناہگاروں کی زمین میں مولا قبول کر دے، تو آپ کو سب سے سے قبول ہو جائے، بیماروں کو شفا ہو، بے روزگاروں کی بے روزگاری ختم ہو، اور میرے مولا میرے مندر میں ہی فریاد کو پہنچے، مجھے کربلا کو اللہ الہی آمین۔ میرے مولا میں گناہ گار ہوں، خدا تعالیٰ کی شان عمر عذاب قبر سے نجات دو، میرے ماں باپ بہن بھائی عزیز و اقارب تمام مومنین کو قبضے والے، اے رب اے رب کے زمین ان گناہوں کے علاوہ کچھ نہیں سکتے، اپنے ایمان کی کمر سے نہایت گئے، میرے بس کا ایمان مجھے بس کے ایمان کو ان سے ایمان چاہے خدا جان کی کمر سے مولا میرے مولا میں مزید سمجھا میں مولا میں نماز کو بس کروں، مولا میرے مولا میرے گوبتی میری دعاوں کو قبول کر، بیماروں کو شفا، بے روزگاروں کی جو ہے روزگار کی۔ الہی آمین۔ اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ، اور کربلا آنے کی توفیق حاصل ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم، امام حسین پڑھنا چاہتی ہیں۔ السلام علیکم یا باب اللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین ابن سید الحسین، السلام علیکم یا ابن فاطمہ الزہرا سیدات النساء العالمین،
السلام علیکم ورحمۃ الشدین ماک یا لطنی گن تم کم فافوز افاظ نظیم. السلام علیکم یا ابو الفضل عباس سید مولائی ابن امیر المومنین و ابن سید البصیرین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام حسین مولا ہم پر اپنا کرم رکھے, آپ کا احسان ہے بہت, اور مالک امام زمانہ کا جلدی ظہور ہو جائے, ان کو صحت و تندرستی عطا ہو, ان کی لمبی عمر ہو, اور ہم سب کی خطاؤں کو بخش دینا, جائز حاجات کو پورا کرنا میرے مالک, ناگہانی آپت سے بچانا, ساڑھ ستی سے بچانا, ہر پریشانی سے بچانا, ہر بلاؤں سے بچانا مولا, الہی اور غلطیوں کو معاف کر دینا مولا, اپنی زیارت سے مشرف فرماؤ, مہر لگا دیں امام زمانہ سے کہیں آپ مہر لگا دیں مولا, اپنی زیارت کرائیں کربلا کی. اللہم صلی اللہ محمد امان امام. الہی امین, اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے اور کربلا آنے کی سعادت حاصل ہو. اس وقت ہمیں میسج میں جو حضرات موجود ہیں, الحسینی شاہ صاحب, اللہ ان کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ, اور کربلا آنے کی توفیق حاصل ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ کیجیے, آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ میں ہے, زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. السلام علی الحسین وعلی آل ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیکم یا غازی ابو الفضل العباس. السلام علیکم یا قمر بنی ہاشم. السلام علیکم یا صاحب ریس و زمان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اے میرے پاک پروردگار, محمد آل محمد کے صدقے میں ہم تمام گناہگار, تمام مومنین اور مومنات اور مسلم مسلمات اور جتنے میرے ماں باپ, بہن بھائی, دوست ہیں, باپ, مجھ میرے بچوں اور خاون سمیت ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف کر. اے میرے مالک و خالق, تو بہترین بخشنے والا ہے اپنے بندوں کو, جلد راضی ہو جانے والا ہے. اے میرے اللہ, ہم گناہگار ہیں, پل پر منٹ منٹ گناہ کرتے ہیں, ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف کر. اے میرے مالک و خالق, ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں آسانی پیدا کر. ہمارے گناہ معاف ہوں گے تو ہمارے مولا کے ظہور میں آسانی ہوگی. مولا ہماری بخشش کریں, عطا کریں, تاکہ ہمارے وقت کے امام ہم سے راضی ہو جائے اور ہمارے امام حاضر ہو جائے اور ان کی حکومت, دور حکومت میں ہم تمام مومنین اور مومنات شامل ہوں. اے میرے مالک و خالق, ہمیں وہ گناہ کرنے کی بالکل ہمت اور توفیق نہ دے جس سے ہمارے وقت کے امام ناراض ہوتے ہیں, روتے ہیں. میرے مولا ہم پر کرم کر دے اپنا, ہمیں نیک عمل, با عمل اور با کردار بننے کی توفیق عطا کر. اے میرے مالک و خالق, اے میرے پروردگار, اس وسیلے سے بہت سکون ملتا ہے میرے اللہ. ہم اس وسیلے سے فون کر کے اپنی دعائیں اور اپنی حاجات طلب کرتے ہیں. ان کو شاد و آباد رکھنا, ان کو سکون دینا اور ان کی دلی حاجات قبول کرنا. اے میرے پاک پروردگار, مجھے میرے بچوں اور خامن کو جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق عطا کر, ہمارے اسباب پیدا کر, اور جو جو مومن مومنہ یہ دل میں حسرت رکھتے ہیں میرے اللہ, ان کی بھی یہ دعا قبول اور مقبول فرما. اے میرے پاک پروردگار, جو جو پریشان حال ہیں, بی بی پاک کا واسطہ, آپ ان سب کی پریشانیاں دور کریں, سمیت مجھ سمیت. میرے اللہ ہم کو دل کا سکون عطا کرے, ہمیں ہر وقت پنتن پاک کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا کرے, ہمیں کرب عطا کرے میرے مالک و خالق, ہمیں معرفت اہل بیت عطا کرے, سیدھے رستے پر چلنے کی توفیق عطا ہو. اللہ میری تمام حاجات کو قبول اور مقبول فرمائے. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے انشاءاللہ. اور میسج پر ہمارے ساتھ موجود ہے علی مدد صاحب اور الحاج زوار سیدہ نقوی صاحبہ, اللہ ان کی بھی تمام حوائج کو برعوردہ فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ کیجیے, آپ کی آواز کربلا میں ہے. آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
السلام علی الحسین ولا علی ابن الحسین ولا اولاد الحسین ولا ازواج الحسین ولا اصحاب الحسین ولا محمد و آل محمد وعجل فرجہم. بسم اللہ مالک میری والدہ کو صحت و سلامتی والی زندگی عنایت فرمائے میرے بھائی. الہ آمین. خالق اکبر میرے تمام گناہوں کو معاف کر دیں اور جلد جلد کربلا جانے کی سعادت نصیب ہو. اور مالک آپ کی بھی رزق مال اور ایمان اور صحت میں برکت عنایت فرمائیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. شکر گزار ہے آپ کی نیک دعاؤں کے, اللہ آپ کو صحت اور سلامتی عطا فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق حاصل انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا علی علیہ السلام مدد. مولا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ کیجیے. آپ کی آواز بالکل درمیانی علاقے میں ہے, بین الحرمین دعاؤں اور زیارت کا شرف حاصل کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلی اللہ علیک یا مولا یا ابا عبد اللہ. السلام علیک وعلی جدک و ابیک. السلام علیک وعلی امک و اخیک. السلام علیک وعلی الائمۃ من بنی خصوصا الامام حجت اللہ تعالی فرجہ الشریف. السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک. علیک منی سلام اللہ ابد ما بقیت و بقی اللیل و النہار ولجعلہ اللہ آخر الاحد منکم. السلام علی الحسین وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. السلام عليك يا مولاي ابو الفضل واسمي امير المؤمنين. السلام عليك يا عبد الصالح والمتول لله ولرسوله ولامير المؤمنين والحسن والحسين صلوات الله. يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كرب حق اخيك الحسين عليه السلام. السلام عليكم جميعا ورحمه الله وبركاته. اے میرے مولا, یہ زیارت کی طرف سے میرے گھر والوں کی طرف سے اور سب مومنین مومنات کی نیابت میں قبول و منظور فرما اور ہمیں جلد از جلد اپنے در پہ بلانے کی سعادت عطا فرما اور ہمارے گناہوں کو معاف فرما. میرے گھر میں سب کی پریشانیوں کو دور فرما اور سب کی مشکلات کو آسان فرما اور جو بیمار ہے سب کو صحت عطا فرما. دنیا کے جس گوشے میں جہاں بھی مومنین و مومنات ہیں سب کو حفظ و امان میں رکھنا اور محمد و آل محمد کی دشمنوں کو نیست و نابود فرما. اے میرے مولا, مجھے شام کی زیارت خصوصاً سورہ ملک شام بی بی سکینہ بنت الحسین کی زیارت کا شرف عطا فرما اور سب مومن و مومنات کو زیارت کی سعادت عطا فرما. اور مجھے اپنے مولا آقا دو جہان سرور کائنات اشرف الانبیاء خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کی پاک آل اطہار کی شفاعت نصیب فرما اور مجھے محمد و آل محمد کی ولایت پر ثابت قدم رہنے کی توفیق عنایت فرما اور سید عظمت حسین کو صحت عطا فرما اور اس کی بہنوں کی اور سب گھر والوں کی حاجات برآوردہ فرما اور اس کی والد کی مغفرت فرما اور میری بہن کو نیک اور صالح فرزند عطا فرما اور مولا آپ کی کاوشوں کو اور بھی طرح سے عطا فرما. آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ آپ کو سلامت رکھے. مولا آپ کی تمام دعاؤں کو اپنے دربار اقدس میں قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ کیجیے. آپ کی آواز بین الحرمین کربلا مقدسہ میں ہے, دعاؤں اور زیارت کا نذرانہ پیش کیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. السلام علیکم یا عبد اللہ. السلام علی ابن رسول اللہ. السلام علی ابن امیر المومنین. السلام علی سب سے پہلے تو بہت آپ مجھے معاف کر دیں میرے مولا حسین, میرے آقا مولا عباس علیہ السلام, کیونکہ میں بہت 20-22 دن بعد حاضر میرے حرمین میں میری آواز آ رہی ہے. میں دنیا کے کاموں میں الگ چکی تھی اور مولا مجھے بہت معاف کر دیں آپ. اور مولا میری دعا ہے کہ مولا امام زمانہ کا ظہور میں تاجیل فرمائے, پروردگار اعلی مولا حسین کے سب کو جلد از جلد
میرے مولا امام زمانوں کو بھیج دو، میرے مولا امام زمانوں کو صحت و سلامتی کے ساتھ زندگی عطا کریں، اور میرے مولا امام زمانوں کو ہر بیماری ہر بلا ہر مصیبت سے بچائیں پروردگار عالم. اور پھر آخر میری دعا ہے کہ جتنے بھی مومن مومنات ہیں جو کربلا مولا کی آرزو رکھتے ہیں، حضرت مولا حسین صدقے میں کربلا مولا کی گیارہ تصویر رکھو، اور مجھے اپنے چاروں بچوں کے ساتھ کربلا آنے کی خواہش ہے. تو مولا حسین آپ دل ازل مجھے میرے چاروں بچوں کے ساتھ کربلا مولا بلائیں، اور آخر میں جتنے بھی مومن مومنات بیمار ہیں بیمار کربلا سے تو مجھے شفائے کاملہ عطا فرمائیں، بالخصوص میرے بیٹے علی عباس کو شفائے کاملہ عطا فرما دیں میرے مولا حسین، جس کی وجہ سے میں بہت پریشان رہتی ہوں. میرے علی عباس کو شفائے کاملہ عطا فرمائیں، مولا آپ کے تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے، اور بالخصوص آپ کے فرزند علی عباس کو صحت کاملہ عطا فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ کیجئے، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا امیر المومنین، السلام علیکم یا سید الوسیین، السلام علیکم یا وسیع رسول اللہ رب العالمین، السلام علیکم یا حجت اللہ، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے پاک پروردگار عالم، امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل فرما، مولا کے قدموں میں شہادت نصیب فرما، ہم سب کی تمام مشکلات کو آسان فرما. اے رب ذوالجلال، ہم سب کی تمام مشکلات کو آسان فرما. اے پاک پروردگار عالم، بیمار کربلا کے سکے جو لوگ بیمار ہیں، بالخصوص پروردگار عالم میری ماما کو شفا یاب فرما. پروردگار عالم، بیمار کربلا کے صدقے میری ماما کی جو بھی ہیلتھ ایشوز ہیں پروردگار عالم ان کو جلد سے جلد شفا یاب فرما. اے پاک پروردگار عالم، آپ کو بیمار کربلا کے صدقے اے میرے مولا پاک ہم سب کی تمام مشکلات کو آسان فرما. اے میرے مولا، ہم سب کے تمام جو بھی پیپرز دے رہے ہیں یا دینے والے ہیں، میرے مولا سب کو کامیاب و کامران کر فرما. پروردگار، ہم سب کو جلد سے جلد کربلا مولا آنے کی توفیق عطا فرما. اے پاک پروردگار عالم، آپ کو بی بی سیدہ کی ٹوٹی ہوئی پسلیوں کا واسطہ، ان کی اس تکلیف کا واسطہ، میری ماما کی تکلیف کو آسان فرما. اے پاک پروردگار عالم، میری ماما کا سایہ ہم پر سلامت رکھنا، ہمیں ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. اے پاک پروردگار عالم، ہمیں پاک سیدہ کی کنیز بنا. اے میرے مولا پاک، ہماری زندگی کو محمد والے محمد کی زندگی اور ہماری موت کو ان کی موت سے وابستہ فرما. اے ہماری بی بی، ہمیں اپنے فرزند کا صدقہ عطا فرمائے، اور ہمیں ہماری حاجات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیں. اے پاک پروردگار عالم، ہمیں اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا دیں. اے پاک پروردگار عالم، اے شفا بخشنے والے، ہر مریض کو شفا عطا فرما. اے کائنات کی ہر شے کے مالک، ہر محتاج کو غنی کر دے. پروردگار عالم، ہم سب کو جلد سے جلد کربلا آنے کی توفیق عطا فرما، اور اللہ آپ کے اس کام میں برکت فرمائے، اور آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے. اللہ آمین. محمد والے اجل فرج ہوں. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بیٹا، بسم اللہ کیجئے، زیارت اور دعاؤں کا شرف حاصل کیجئے. میں زیارت کرنا چاہتی ہوں. جی جی. السلام علیکم یا ابا عبد اللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے میرے پاک پروردگار، ہمیں جلد سے جلد کربلا بلائے. اے میرے پاک پروردگار، میری ماما کی طبیعت خراب ہے، انہیں صحت دے. اے مولا، ہم سب کو جلد سے جلد حج کروائے. اے میرے پاک پروردگار، میرے بابا کے کاروبار میں برکت عطا فرما. اے میرے پاک پروردگار، جو میری ماما کے پریشانیاں دور کرے. اے میرے پاک پروردگار، میری بہنوں کے کل میرے پیپر ہیں، میری بہنوں کے، انہیں فرسٹ رکھے. اور الہی آمین. اے میرے پاک پروردگار، ہم سب کو
میری نانی نانا دادی کو جلد سے جلد جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اے میرے پاک پروردگار جو آپ کے کام کر رہے ہیں آپ کو اس کی اولاد نرینہ عطا فرمائے. اللہ یا میرے پاک پروردگار ہم سب جمیل انکل کو اولاد نرینہ عطا فرمائے. اے میرے پاک پروردگار ہم سب بہنوں کے نصیب اچھے کریں, خاص طور پہ ہماری خالہ کے. اللہم صلی علی محمد والے محمد وجل فرجاؤں. بیٹا اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائے اور بالخصوص آپ کی والدہ کو صحت کاملہ عطا فرمائے انشاءاللہ. بہت سارے مومنین نے آج بھی پروگرام میں شرکت فرمائی اور بالخصوص جو افراد جنہوں نے ہمیں میسج کیے ان میں سے شامل ہے الحاج زوار سیدہ سنجیدہ نقوی صاحبہ. انہوں نے نہایت ہی التماس دعا کی ہے اور بالخصوص انہوں نے وقت کے امام کے لیے دعا فرمائی ہے اور اس کے علاوہ کربلا آنا چاہتی ہے. اللہ ان کو جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق دے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بسم اللہ کیجیے آپ کی آواز. السلام علی السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم یا بکی, السلام علیکم یا منتقیم کرب و بلا, السلام علیکم امام زمان. اے میرے رحمان اللہ, اے میرے رحیم اللہ, اے میرے کریم اللہ, اے میرے خالق, اے میرے مالک, اے میرے رازق, اے زمین و آسمان کے مالک, اے بحر و بر کے مالک, تمام کائنات کے مالک, تجھے واسطہ جو اس کرب و بلا میں عظیم ہستیاں ہیں, رسول خدا کی پاک آل ذریت امام حسین مولا عباس علمدار, ان 14 معصومین کے توسل سے 72 تن شہیدان کربلا سیران کربلا کے صدقے, یوسف زہرا بقیت اللہ مندقی میں کرب و بلا کے صدقے, اے رب کریم تجھ سے التجا ہے, تو میرے دل کی حاجت جانتا ہے, تیری بارگاہ میں وسیلہ پیش کرتی ہوں جناب سکینہ کا اور باب الحوائج علی اصغر کا, میری حاجت جلد سے جلد اپنی بارگاہ میں قبول و منظور کر. اے رب کریم جو جو لوگ دنیا میں چلے گئے, جو جو لوگ دنیا سے چلے گئے, میرے بابا سید عبداللہ الحسینی اور میرے بابا سید ابرار حسین شاہ اور جملہ مرحومین سب کی مغفرت عطا کر اور ان کو ائمہ معصومین کے جوار میں جگہ عطا فرما. اے رب کریم میرے گناہانِ کبیرہ و صغیرہ معاف کر اور مجھے وقت امام کی زیارت نصیب فرما, وقت امام کی معرفت نصیب فرما, اور مرتے تک ہمارے لبوں پہ یا حسین یا حسین. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ اور جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق حاصل ہو. آج بھی بہت سارے مومنین نے دعائیں فرمائی لیکن یقیناً تمام مومنین کی جو ایک مشترکہ اور مہم دعا ہے وہ حجت دوران کے ظہور کے لیے ہے اور ہم بھی وہی دعا کرتے ہیں. اللہم عجل لولیک الفرج. حسین